الناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی سورہ مائدہ کے آخری رکوع کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے پورے کلام پاک میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصص اور واقعات کو دہرایا, ان نبیوں کی جس نے فرما برداری کی ان کی کامیابی کا ذکر فرمایا, رسولوں اور نبیوں کی نافرمانی کرنے والوں کی بربادی کو قرآن مجید صراحتاً بیان کرتا ہے. کبھی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتایا, کبھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا, کبھی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ ان لوگوں نے انبیاء کرام کی قدر نہ کی, ان کے ارشاد و فرمان سے ہدایت حاصل نہ کی, خسرت دنیا والآخرہ بن گئے, دین و دنیا میں ذلیل ہوئے, دنیا میں ان کے نام و نشان مٹا دیے گئے اور قیامت میں تباہ کاریوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی طرح سے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی قرآن مجید نے بار بار ذکر فرمایا. یہ اللہ پاک کا وہ برگزیدہ نبی ہے جو بغیر باپ کے پیدا فرمایا اللہ جل شانہ نے. خداوند کریم نے اپنی قدرت لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایسا کیا تاکہ ماں اور باپ یہ نہ کہیں کہ اولاد خدا نہیں دیتا بلکہ ماں باپ مل کر بناتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ اگر باپ بناتا ہے تو لو عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں, اور اگر ماں باپ بناتے ہیں تو آدم علیہ السلام کی ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں, تاکہ لوگ میری قدرت کو اور میری قدرت کاملہ پر ان کو یقین آ جائے اور وہ اس یقین پہ عمل کرتے ہوئے فلاح و بہبود کے راستوں کو طے کر لیں. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے تو مائی مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو الزام دیا, بہتان دیا کہ اس کا باپ کون ہے بتا ہمیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تین دن کی عمر تھی, تین دن
دنیا میں تشریف لائے گزرے تھے، ماں کی جھولی میں جب تقریر فرما دی تو کہنے لگے اب یہ بندہ نہیں یہ خدا ہے. انسان کی کھوپڑی کا اندازہ لگاؤ، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، ابھی تو اور دو منٹ کے بعد یا تو حلالی بچہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، اور چاروں طرف سے اکٹھے ہو کر آئے ہیں حضرت مریم علیہ السلام کے پاس اور کہنے لگے یا اخت ہارون یا ہارون ما کان ابوک امرا سوئن وما کانت امک بغیا. اے ہارون کی بہن، تیری ماں بھی ایسی نہیں تھی، تیرا باپ بھی ایسا نہیں تھا، یہ تو نے کیا حرکتیں شروع کی، اپنے بڑوں کا ناک کاٹ ڈالا. پتہ چلا مائی مریم علیہ السلام کے زمانے میں بھی لوگ اچھے برے کی پہچان کرتے تھے، ان غریبوں کو قدرت کا علم نہ تھا، لیکن یہ بات ان میں بھی تھی کہ باپ دادا کے ناک تو نہ کاٹو. آج کی لڑکی، آج کا لڑکا، آج کا نوجوان کیوں نہیں سوچتا اگر میں نے بدکاری کی دان کا بیڑا غرق ہو جائے گا، میرے آبا و اجداد کی ناک کٹ جائے گی، ان کی قبروں کو بھٹا لگ جائے گا. مائی مریم علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں کو احساس ہے مگر آج کے لوگوں کو نہیں. تبھی تو وہ اکٹھے ہو کر آئے اور کہنے لگے کہ تیری ماں بھی بڑی اچھی تھی، تیرا باپ بھی بڑا اچھا تھا، یہ تو کیسی نکل آئی. حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو تنگ کر رہے ہیں چاروں طرف سے، مہنے مار رہے ہیں، تانے دے رہے ہیں، بار بار مجبور کرتے ہیں. خداوند کریم نے حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے حکم دے دیا تھا، فقولی انی نظرت للرحمن صوما. اور میری بندی حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام، اپنے اس بچے کو اٹھا کر قوم کی طرف لے کے چل، الہی کیا جواب دوں گی؟ اور میرے پروردگار شرم کی ماری پہاڑوں میں بیٹھی ہوں، کیا منہ دکھاؤں گی قوم کو جا کر؟ مجھ سے سوال کریں گے کیا بتاؤں گی؟ لوگ مجھے نیک سمجھتے تھے، ولیہ سمجھتے تھے، پرہیزگار سمجھتے تھے، متقی مانتے تھے، اور میری وجہ سے اللہ کے ولی بدنام ہوں گے. نیکوکار لوگ، پرہیزگار، متقی لوگ بدنام ہوں گے، اور میرے پروردگار آڑ پھٹ جائے، مجھے نگل جائے، مجھے غرق کر لے، میں قوم کو منہ دکھانے نہ جاؤں. فاتت بھی قوما تحملو قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا. حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ پاک کی طرف سے حکم ملا، اس بچے کو اٹھا لے، فکلی وشربی وقری عینا. جب آدمی کو غم ہوتا ہے کھایا بھی نہیں جاتا، پیا بھی نہیں جاتا، کوئی چیز اچھی نہیں لگتی. حضرت مریم نے کھایا کچھ نہیں، پیا کچھ نہیں، آواز فکلی وشربی وقری عینا. اور میری مریم کھا بھی صحیح، پی بھی صحیح، اور اس لخت جگر کو سینے سے لگا کر قوم کے سامنے آ. الہی مجھے شرم آتی ہے، کیسے لے کے آؤں، کس کا نام لوں گی؟ کہ تو جانتا ہے میں پاک دامن ہوں.
آواز آئی مریم تیری شرم کو دیکھوں یا اپنی قدرت کو دیکھوں. تیری شرم تو میں رکھ لوں گا پر میں اپنی قدرت ان لوگوں کو سمجھا کے چھوڑوں گا کوئی یہ نہ کہہ سکے قیامت میں مجھے خدا کی خدائی میں نہ آئی. فرمایا مریم جلدی کرو نور نظر کو اٹھاؤ لخت جگر کو سینے سے لگاؤ اور قوم کے سامنے آؤ. آہستہ آہستہ چلتی ہے سوچتی آتی ہے آنکھوں میں آنسو ہیں اور میرے پروردگار لوگ مجھے نیک کہتے ہیں مجھے ولیہ کہتے ہیں میرے معبود میری آبرو تیری آبرو. حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے چاروں طرف لوگ اکٹھے ہو گئے اور دیکھ لی جیسی تو ولیہ تھی توبہ توبہ توبہ. یہ پرہیزگاروں کا حال ہے یہ متقیوں کا حال ہے. شادی ہوئی نہیں لڑکا گود میں لیے پھرتی ہے. خدا کی قسم حضرت مریم کے جگر پہ کتنی چوٹ لگی ہوگی. اور ایک اور تماشا اللہ میاں نے فرمایا مریم تو نے بولنا نہیں کوئی جواب نہیں دینا. اے مریم تم نے بولنا نہیں الہی پھر جواب کون دے گا. فرمایا میں خدا خود جواب دے لوں گا میں جواب دوں گا. حضرت مریم علیہ السلام کی چاروں طرف قوم اکٹھی ہوئی کھڑی ہے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں قوم موجود ہے لان تان کر رہے ہیں. آواز آئی فاشارت الیہ او میری مریم اس بچے کی طرف اشارہ کر دے اس سے پوچھو اس کا باپ کون ہے. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. کہنے لگے جب جواب نہیں بل پڑا تو بچے کی طرف اشارے کرنے لگی یہ بولے گا کیسے یہ تو کئی سال کے بعد بولنا سیکھے گا اسے کیا معلوم ہے میرا باپ کون ہے. قوم نے گائی تالیاں مارنے لگے بھنگڑا ڈالنے لگے ناچنے لگے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تین دن کی عمر ہے. آواز آئی او میرے عیسیٰ تیری ماں کا جگر پھٹ نہ جائے اپنی ماں کی گود کا ممبر بنا لے اور کھڑا ہو کر تقریر کر دے. دیر نہ لا مریم کا ذکر نہ پھٹ جائے. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ماں کی جھولی میں کھڑے ہو گئے تین دن کے اور فرمانے لگے او لوگوں قال انی عبداللہ او لوگوں میری ماں تانے نہ دو مہنے نہ مارو بکواس بند کرو میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا مجھے کتاب ملے گی میں نبی بن کر آیا. مجھے برکتوں والی کتاب ملی مجھے نماز والی کتاب ملی. ما دمت حیم و برم بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا. یا تو حضرت مریم کے پیچھے لگے ہوئے تھے جب عیسیٰ علیہ السلام نے تقریر کر دی اتنا بچہ بولتا دیکھا ہے خدا کا بیٹا ہے خدا کا. خدا نے خود شادی کی مریم کے ساتھ. یا تو ماں کے پیچھے لگے ہوئے تھے نعوذ باللہ کہتے تھے ہاں ہاں حرام کا لائی ہے. قوموں کا کچھ نہیں بگڑتا یا آسمان میں چڑھ جاتے ہیں یا زمین میں پٹک کے مارتے ہیں.
یا تو ویسے پیچھے لگے ہوئے تھے، اب کہنے لگے دیکھا یہ خدا کا بیٹا ہے اور یہ خدا کی بیوی ہے اور ایک خدا ہے، تین خدا ہو گئے. حالانکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی تقریر میں، پہلے بیان میں، جو ماں کی جھولی میں بیان دیا، جو ماں کی جھولی میں تقریر کی، جو ماں کی جھولی میں واز فرمایا، اسی میں دیا ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ، او لوگو میرا بھی رب وہی ہے، تمہارا بھی پروردگار وہی ہے، فاعبدوہ اسی کی عبادت کرو، ھذا صراطکم مستقیم، یہی سیدھا راستہ. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سے ماں کی صفائی دلوا دی، اور عیسائی قوم نے اپنے ایمان کو ضائع کرتے ہوئے کہا کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے، پھر یہ عقیدہ بنا لیا. توجہ کرنا، دو ایک باتیں سمجھاؤں گا. اگر عیسائی یہ عقیدہ لے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کا بیٹا ہے، یعنی خدا میں سے نکلا ہے، تو عیسائی کافر ہو جائے. اور جو مسلمان یہ عقیدہ بنائے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس، اللہ میاں کے ٹکڑے ہو کر بیچ میں ایک ٹکڑا نکلا، یہ کفر نہیں. اگر کوئی عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا مانے تو وہ تو کافر ہو جائے، اور جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا ساتھی مانے، خدا کا شریک مانے، اور یوں کہے کہ نور من نور اللہ، اللہ میاں کے نور میں سے کٹ کر نور بنائے. ادھر قرآن مجید کہتا ہوا سراجا منیرا، میرے نبی کی نور کہہ کر توہین نہ کرو، یہ تو نور نالا نور ہے، وہ نور ہدایت ہے، وہ نور نبوت ہے جو قیامت تک چمکے گی، قیامت کے بعد بھی چمکے گی، پل صراط پہ بھی چمکے گی، جنت میں بھی چمکے گی. وسراجا منیرا، عیسائی قوم نے اپنے آپ کو بڑا پھنسا لیا، عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہنے لگے اور انہیں کی پرستش کرنے لگے، اور پھر بعد میں اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کی تبلیغ نہ مانی، ان کو پھانسی پہ چڑھا دیا. عیسائیوں سے آج تک یہ مسئلہ طے نہیں ہوا، عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑ کر ایک کوٹھے میں بند کر دیا کہ صبح کو پھانسی لگائیں گے. جو آدمی عیسیٰ علیہ السلام کو اس مکان میں لینے گیا، داخل ہوا، اللہ پاک نے اسی کی شکل کو علیہ السلام کی شکل بنا دی، وہ تو قادر ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام کو جبریل امین آسمانوں پہ لے گئے. اب وہ جو آدمی عیسیٰ علیہ السلام کو لینے گیا تھا، باہر جو نکلا تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کی صورت والا، اس نے کہا پکڑو پکڑو، گیا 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 پکڑو، اس آدمی کو پکڑ کر پھانسی پہ لٹکا دیا. دیکھی بدتمیزی، تین باتیں پیدا ہو گئی عیسائیوں میں. نعوذ باللہ، پہلے کہتے تھے یہ حلال کا نہیں، پھر کہنے لگے یہ تو خدا کا بیٹا ہے، اور جب احکام خدا سنائے، خدا کی تبلیغ کی، تو پکڑ کر پھانسی پہ چڑھانے کا پروگرام بنا لیا. اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اگر آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے، لوگ ان کی مخالفت کرتے،
انہوں نے رسموں سے منع کرنا تھا، انہوں نے رواج سے ہٹانا تھا، انہوں نے شرک کے خلاف بات فرمانا تھا، بدعت کے خلاف چلانا تھا، سنت کی تبلیغ کرنی تھی، راہ ہدایت لوگوں کو بتانا تھا۔ میں اور آپ مل کر کے بہت ممکن تھا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم لوگ پتھر مارتے، عیسائیوں نے تین رنگ بدل لیے۔ آج تک عیسائیوں سے یہ مسئلہ طے نہیں ہوا، اگر ہم نے عیسیٰ علیہ السلام پھانسی لگایا تو وہ آدمی کہاں گیا، اور اگر ہم نے آدمی کو پھانسی لگائی تو عیسیٰ علیہ السلام کہاں گئے؟ وقت کے نبی، وقت کے رسول کو پھانسی چڑھایا، اپنی طرف سے تو چڑھائی دیا۔ اور اگلی بات سننا، ذرا توجہ کرنا، آج بھی عیسائی قوم کا یہ عقیدہ ہے، عیسائی لوگوں کا عقیدہ ہے، ہمارے زنا کا کفارہ، ہماری چوریوں کا کفارہ، ہمارے شراب پینے کا کفارہ، ہمارے قتل کا کفارہ، چٹ ڈکیتی کا کفارہ، جتنے بھی گناہ کریں، کتنے ہی گناہ کر لیں، سب کی طرف سے عیسیٰ علیہ السلام پھانسی چڑھ گئے۔ وہ کہتے ہیں کفارہ ہو گیا پوری قوم کی طرف سے، عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے آپ کو پھنسا دیا۔ او میری امت کے لوگوں، او میرے ماننے والوں، جاؤ موج کرو، رج رج کے زنا کرو، رج رج کے چوری کرو، رج رج کے بدماشی کرو، کھلی اریانی اور فحاشی دنیا میں مچاؤ، سب کچھ کرتے پھرو، میں عیسیٰ تمہاری طرف سے کفارہ بن گیا ہوں۔ ان کا یہ عقیدہ ٹھیک تو نہیں نا، عیسائیوں کا یہ سوچنا کہ زنا میں کروں اور کفارہ عیسیٰ علیہ السلام بن گئے۔ بدکاری آج کا انگریز اور عیسائی کرے اور ہزاروں سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام کفارہ دے گئے۔ ظاہر ہے یہ عقیدہ کفری عقیدہ ہے۔ آج کل کا مسلمان بھی کہتا ہے میں زنا کروں، میں چوری کروں، میں شراب پیوں، میں جوا کھیلوں، میں چرس پیوں، بھنگ پیوں، سیم کھاؤں، کتنے نشے کروں، حرام کاری کروں، کچھ بھی کرتا جاؤں، میرا کچھ کوئی نہیں بگاڑ سکتا، اس لیے میں آملہ کے در یتیم کا امتی ہوں۔ عیسائیوں نے اپنے نبی کا کفارہ بنایا تو وہ کافر بن گئے، اور مسلمان اپنے نبی کو کفارے میں پیش کرتے ہیں، یہ اب بھی مسلمان ہیں۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا فاطمہ انی قضیت نفسک من النار، اے میری لخت جگر اور میری بیٹی، یہ خیال نہ کرنا میں امام الانبیاء کی بیٹی ہوں، شہنشاہ کائنات کی لخت جگر ہوں، بلکہ تیرا عمل تیرے کام آئے گا۔ اپنے آپ کو جہنم سے بچانا، اپنی فکر خود کرنا، میرا سہارا نہ تکنا۔ تمام صحابہ اکرام کو یہی تعلیم دی، یہی ارشاد فرمایا، او لوگوں اپنی اپنی کرتوت کماؤ، اپنے اپنے عقیدے صحیح کرو، اپنے نظریات اعتقادات صحیح کرو، اپنے عمل صحیح کرو۔ بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے، او لوگوں، حضور فرماتے ہیں مجھے قیامت میں شرمندہ نہ کرنا۔ عیسائیوں نے چونکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بت بنا رکھے ہیں اور ان کی پوجا کرتے ہیں اور اس کو ہی مشکل کشا مانتے ہیں، حالانکہ انبیاء اور اولیاء صرف اتنا کام کرتے ہیں، راہ ہدایت کھاتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، مار کھاتے ہیں، اور اصل میں یوں کہتے ہیں، تیری چوکھٹ پہ لانا میرا کام تھا،
تیری چوکھٹ پہ لانا میرا کام تھا اس کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے میرے مالک میرے راستے میرے اختیار میں ہدایت نہیں میرے اختیار میں جنت نہیں میرے اختیار میں اس کی دل کی گہرائیوں کو صاف کرنا نہیں میں تو ہدایت کا راہ بتاتا ہوں اللہ کا قرآن سناتا ہوں توحید کا پیغام دیتا ہوں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی تعلیم کرتا ہوں تو میں تمام لوگوں کو کہتا ہوں تیری چوکھٹ پہ لانا میرا تھا ان کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے کس کے اختیار میں کسی کی بگڑی بنانا یہ تو وہی بنائے گا تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی چونکہ پوجا کی گئی نظر نیازیں دی گئی خدا کہہ کر کے پکارا وقالت النصاریٰ